الو الو هلا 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 سب سے پہلے تو بڑے ادب سے اپنا صاحبزادہ صاحب حضور بابا فرید صاحب سے بیٹھے ہیں تشریف فرما ہے تو ان کی فرمائش پہ حضور بابا فرید گنج شکر کا کلام پیش کر رہے ہیں تو سماعت فرمائیں آپ سب کی اجازت کے ساتھ ہلو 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 ہلو
سرتاج ہے گنج شکر محفل میں ضرور آئے بیٹھے تو وہ بیٹھے ہیں تو جو مانگنا ہے مانگو جو لینا ہے لے لو کیونکہ سامنے گنجے شکر ہے سامنے گنجے شکر ہے سامنے گنجے شکر ہے کیا سہانی رات ہے سامنے
سہانی رات ہے تا مہے دل بے شکر ہے کیا سہانی رات جن کی محفل ہو وہ محفل میں ضرور آئے ہیں سامنے دل بے شکر ہے کیا سہانی رات ہے قرآن مجید دیا سامنے گھر دے شکر ہے کیا سہانی رات ہے سامنے گھر دے شکر ہے کیا سہانی رات ہے کیا سہانی رات ہے رقص میں ہے بندگی رقص میں ہے بندگی اور نور کی برسات ہے رقص میں ہے بندگی اور نور کی برسات اور نور کی برسات ہے رقص میں ہے رقص میں ہے بندگی اور نور کی برسات ہے سامنے گنجے شکر ہے سامنے گنجے شکر ہے سامنے گنجے شکر ہے سامنے گنجے شکر ہے کیا سہانی نور کی برسات ہے رقص میں ہے بندگی اور نور کی برسات ہے آج جولیاں پھیلائے بیٹھے جولیاں پھیلائے بیٹھے جولیاں پھیلائے بیٹھے جولیاں جولیاں صدقہ صابری جولیاں پھیلائے بیٹھے تیرے صدقہ صابری جولیاں پھیلائے بیٹھے تیرے صدقہ صابری جولیاں پھیلائے بیٹھے تیرے صدقہ صابری جتنے بھی آج حضور کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں سبھی جھولیاں پھیلائے بیٹھے ہیں کچھ نہ کچھ مانگ رہے ہیں جھولیاں پھیلائے بیٹھے دے دے صدقہ سارا
جوليان فلا بيت ديد صدقا صابري تو سخيب لي سخي تو سخيب لي سخي هي سخي كيا بات هي تو سخيب موت بھی حیات ہے